जय मसीह की। एक दफ़ा फिर पास्टर फ्रेडरिक डिकोस्टा ग्लासगो से खुदावंद का प्रोग्राम कलाम और ज़िंदगी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं एक दफ़ा फिर अपनी तरफ से, अपनी कलीसिया की तरफ से आप सबों को जय मसीह की सलाम कहता हूँ। अजीज़ मेरे बहन भाइयों, टीवी खुशखबरी के लिए मैं शुक्र अदा करता हूँ जिनके वसीले से मुझे ये मौका मिल रहा है कि खुदावंद की बातों को मैं आप तक मैं लेकर आता हूँ। गवाहियों का सिलसिला शुरू है, लोग आ रहे हैं, गवाहियाँ दे रहे हैं और कोशिश करते हैं कि उनकी गवाहियों को आप तक पहुँचाएँ ईमानदारी के साथ। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करते हुए अजीज़ बहन भाइयों, मैं खुदावंद के कलाम की बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। बाइबल में इस तरह लिखा है, ज़बूर 1, पहला ज़बूर, भजन संहिता इसको पंजाबी में कहते हैं, साम 1, और इस तरह लिखा है पहली आयत से। बल्कि इस ज़बूर को पढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये खुदावंद का जो कलाम की जो ज़बूर है, ज़बूर 1, इस ज़बूर की खासियत ये है कि ये कंपैरेटिव स्टडी करा रहा है दो पर्सनैलिटीज़ की, ईमानदार शख्स और वो शख्स जो खुदा में नहीं है, यानी कि ईमानदार नहीं है, दुनिया में है। इन दो पर्सनैलिटीज़ की जो है वो कंपैरेटिव स्टडी है। आइए हम सीखने की कोशिश करते हैं, खुदावंद के कलाम में जाते हैं। खुदा के कलाम में पहली आयत से इस तरह लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। अजीज बहन भाइयों, मुबारक यानी कि ब्लेसेड। अक्सर मैं और आप जिस हम माशरे में रहते हैं, दुनिया में रह रहे हैं, हमारे जहनों में और बहन भाइयों के जहनों में एक बात ये हमेशा रहती है कि यार ब्लेसेड का मतलब, मुबारक का मतलब ये है मैं तभी ब्लेस होऊंगा जब मेरे घर के अंदर या मेरे बैंक बैलेंस इतना होगा, इतने पैसे मेरे बैंक में होंगे, इतना सोना मेरे घर में होगा, मेरी बीवी के पास होगा, तभी हम इतने ब्लेसेड लोग हो सकते हैं। या फलां गाड़ी मेरे पास होगी तभी हम ब्लेसेड हो सकते हैं। अगर इतनी कंट्रियों का हम घूमते होंगे तो हम इतने ब्लेसेड होंगे। अगर मेरी इतनी जॉब होगी तभी मैं ब्लेसेड होऊंगा। फलां खानदान के साथ मैं जुड़ जाऊंगा तो मैं तो ही ब्लेसेड होऊंगा। अजीज बहन भाइयों, ये बातें भी अपनी तरफ सही हैं, लेकिन इट इज अ पार्ट ऑफ ब्लेसिंग्स। मनी इज नॉट अ ब्लेसिंग्स। सही है, आपका स्टेटस, सोशल स्टेटस इज नॉट अ ब्लेसिंग, इट इज अ पार्ट ऑफ ब्लेसिंग। रियल ब्लेसिंग्स क्या है? मुबारक कब होते हैं? मुबारक है वो जो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता। बाइबल मुबारक आदमी, ब्लेस्ड आदमी उसको कह रही है जो शरीरों की या शरारत से भरे हुए लोगों के साथ नहीं बैठता है, ऐसे लोगों के साथ जिनकी बातों से खुदावंद का कलाम नजर नहीं आता, ऐसे लोग जो खुदावंद को जानते नहीं है, उनसे जब हम अपने आप को और उनसे फर्क अपने आप को जाहिर करते हैं और करना भी चाहिए। बाइबल कहती है यार ये ब्लेस्ड है, ना ये शरीरों की उसमें बैठता है और ना जो एक और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता। यानी कि खताकार जो बार बार खता करते हैं, जो बार बार गिरते हैं, जो बार बार कोई ना कोई अब गलतियां करते हैं। आप ये ना कहें कि हम इंसान हैं तो गलतियां करते रहेंगे। भाई हम इंसान हैं, हमारे लिए खुदा ने जान दी है। बाइबल ये कहती है, यीशु मसीह ने कहा कि देखो जिस तरह तुम्हारा बाप कामिल है तुम भी कामिल बनो। अब अक्सर लोग ये कह देते हैं कि नो जी हम तो इंसान है कि हम गुनाह नहीं करेंगे, तौबा के बाद गुनाह नहीं होता। अरे भाई जब हम तौबा करते हैं तो पाक रूह हमारी रहनुमाई करता है, होली स्पिरिट हमारी रहनुमाई करता है, हमें सिखाता है। क्या खुदावंद यीशु मसीह को नहीं मालूम था हम इंसान है? खुदावंद यीशु मसीह ने यह बात क्यों कही कि तुम कामिल बनो क्योंकि तुम्हारा आसमानी बाप, देयर इज अ वे, देयर इज अ पॉसिबिलिटी टू बी, तो हम खुदावंद की तरफ की राह की तरफ जाएं और कामिल और परफेक्शन की तरफ हम जा सकते हैं, क्योंकि खुदावंद की मुंह की बात है। वो कहता है खताकारों की राह। या बाइबल आपको याद है अजीज मेरे बहन भाइयों, बाइबल में लिखा है खुदावंद यीशु मसीह ने कहा राह, हक और जिंदगी तो मैं हूं। अगर हम खुदावंद की राह के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारे तो हम खताकार हैं, हम गुनहगार हैं, हम गलती पर हैं। कहूता की किताब बुक ऑफ प्रोवर्ब इमसाल की किताब में लिखा है एक ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी दिखाई देती है मगर उसकी राह में मौत वाक़ है। अक्सर लोग अपनी राह को दौड़ रहे हैं, लेकिन कुछ ज्यादातर लोग ऐसी राह पकड़ ले हैं जिसके एंड में मौत है।
کیونکہ بغیر یسوع کو لیے اگر ہم زندگی کی دوڑ دوڑیں گے سوائے اینڈ اپ موت کے اور کچھ بھی نہیں ہوگا. خدا نہ کرے کہ کوئی ہلاک ہو, کیونکہ ہیل از ناٹ اے گڈ پلیس, از ناٹ اے گڈ پلیس فار بلیورز. اور خدا کسی کو نہیں بھیجتا ہلاکت کے لیے, ہم انسان خود وہاں پر جا رہے ہیں جب ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں, زندگی کے منبع کو یعنی کہ یسوع کو جب ہم اپنی زندگی میں نہیں لے کر آتے تو ہم کہتا ہے کہ خطا کاروں کی راہ میں نہیں کھڑا تھا. اور ٹھٹا بازوں کی مجلس میں, ٹھٹا باز یعنی کہ کچھ لوگوں کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں, ان کے پاس اتنے چٹکلے دنیا کے اتنے گندے جوکس اور سنا سنا کے لوگ بھی زور زور سے ہنستے ہیں. اور میں نے تو بعض اوقات اس طرح دیکھا ہے کہ ایماندار جو چرچز میں ہیلیلویا ہیلیلویا کر رہے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ گندے گندے مذاقوں میں تالیاں مار مار کے ہنس رہے ہوتے ہیں. اور خدا کے خادم, اور جہاں وہ دیکھ لیں کہ کوئی خدا کا خادم آ گیا تو اس کی روٹی کے پیچھے اور اس کے پیچھے, اور کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ اپنی پرانی زندگی کے گندے گندے واقعات سنا کر, گندے گندی ایکسپیرینس سنا کر وہ مزے کر رہے تو تالیاں مار رہے ہوتے ہیں. پولس کہتا ہے کہ میں اپنی پرانی زندگی کی ایسی بیہودہ باتوں کو یاد کرنے سے بھی میں کتراتا ہوں, یاد کرنے سے بھی مجھے شرم آتی ہے. لیکن ہماری جو گفتگو ہے وہ کہتے ہیں ٹھٹا بازوں کی مجلس میں. اب لوگ کہتے ہیں خطا کاروں کی. کئی ایمانداروں کو دیکھیں جی, جب میں یہ بات کر رہا ہوں میں کلیئر کر دوں, اس کا مطلب کہ شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا کہ ہم نے شریروں کے ساتھ گناہ گاروں کے ساتھ. بھائی اوبویسلی 100% یہ بات سچ ہے, خداوند یسوع مسیح دنیا میں گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے آیا. خدا گناہ گاروں کو پیار کرتا ہے مگر گناہ سے نفرت کرتا ہے. ہم نے گناہ گاروں کے لیے پیشن رکھنا ہے, ہم نے خداوند کا ویژن رکھنا ہے ٹو سیو دا سول. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو بچاتے بچاتے ہم ان کے جیسے ہی ہو جائیں. پولس کہتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ میں غیروں میں منادی کرتے کرتے خود نامقبول ہو جاؤں, یعنی کہ ان کے اثر میرے پر نہ جائے. ہم نے بچانا ہے, لیکن ہم نے رفاقت ایمانداروں کے ساتھ, بلیورز کے ساتھ. بائبل میں لکھا ہے, رومیو کی پتری کے اندر, رومیو کے خط کے 8ویں باب میں لکھا ہے, 2 قسم کے ذکر ہے انسانوں کا, ایک اسپریچولی اور ایک جسمانی. روحانی آدمی روحانی باتوں کے خیال میں, جسمانی آدمی جسمانی باتوں کے خیال میں. اسپریچول آدمی اس بات کہے گا بھائی میٹنگ کدھر ہے, بائبل اسٹڈی کدھر ہے, پریئر میٹنگ کدھر ہے, فاسٹنگ کب ہونی ہے, کس طرح ہم گرو کریں گے, کس طرح آسمان کھولے گا. وہ ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں, آسمانی مکاشفوں میں کی دوڑ میں لگے رہتے ہیں. اور جسمانی آدمی آج کتنے پارٹی ہے, اوے آج کی کریں گے, او ویکینڈ تک تو کی کر رہے ہیں, ہاں جی, وہ غر کی ہونے کی باتیں ہیں. اس لیے عزیز میرے بہن بھائیو, 2 قسم کے آدمیوں کا یہاں پر ذکر ہے, اور وہ کہتا ہے مبارک ہے. آئیے ہم تھوڑے سے خداوند کے کلام کو آگے لے کے چلتے ہیں. پریز یو فادر. ورس 2 کو پڑھتے ہیں, زبور 1 اس کی 2 آیت. بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے, اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے. بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی, یعنی کہ شریعت, خداوند کا کلام, خداوند کی منہ کی باتوں میں اس کی خوشی ہے. وہ یہ نہیں کہے گا وہ چھڑ بھی دے, ہر وقت تو کلام کرتا رہتا ہے. جب میں سیمنری کر رہا تھا تو میرے بہت سارے جو میرے کولیگ ہوتے تھے, جب میں ہر وقت ہاللیلویا خداوند کے کلام کی آیتوں کی باتیں کرتا تھا تو کچھ جو تھے میرے جو آج خدا کے خادم ہیں اس وقت مجھے بولتے تھے, او یار کبھی ڈیکوسٹا, کبھی خدا کے کلام سے بھی باہر آ جا کر. ارے بھائی, یرمیا کہتا ہے کہ موت ہماری کھڑکیوں پہ چڑھ آئی ہے, موت ہمارے دروازوں پہ دستک دے رہی ہے. میں خدا کے کلام کی باتیں نہ کروں, پھر میں ایک لطیفے سناؤں, بالی ووڈ کی کہانیاں سناؤں, ایک ہی منہ سے میٹھا اور کھارا پانی نکالنا شروع کر دیں. وہ کہتا ہے بلکہ خداوند کے کلام کی شریعت اس کی خوشنودی, خوشی ہے, اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے. یشوع کی ہم مثال دیتے ہیں جی, پہلے باب کی بک آف جوشوا چیپٹر 1, جب آپ اس پہ 6, 7, 8 نیچے آ جائیں گے تو وہاں پر کہتا ہے کہ جی دن رات تیرا دھیان خداوند کے کلام پر ہے, نہ تو دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا. اچھا بھائی ٹھیک ہے, دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا. عزیز میرے بہن بھائیو, یشوع کیا یہ جو حصہ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. اور یاد رکھیے, خوشخبری سب کے لیے, خوشخبری سب کے لیے. اس چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آئیے گا, اور ہم جہاں سے سلسلہ ہم توڑ رہے ہیں زبور 1 کا ورس 2 کا, ہم اس کو واپس آ کے اس کو یہیں سے کنیکٹ کریں گے. ایک دفعہ پھر جے مسیح کی, بریک کے بعد ملتے ہیں.
میرا نام سروت ایمینول ہے. میرا تعلق عیسیٰ نگری کراچی سے ہے اور میں UGA چرچ یونیورسل گاسپل چرچ عیسیٰ نگری سے میرا تعلق ہے. یہاں پہ میں ورشپ کی خدمت جو ہے وہ سر انجام دیتی ہوں اور خداوند کی خدمت جو ہے عرصہ 20 سال سے خداوند کی خدمت میں ہے. تو خوشخبری چینل کے لیے خداوند سے ہماری دعا ہے کہ خدا اس چینل کو اپنے جلال اپنی خوشخبری کے لیے استعمال کرے اور ہماری بہت ساری جو ہے بیسٹ وشیز ہیں اس کے لیے، تاکہ خوشخبری چینل کے وسیلہ سے خدا کا کلام، اس کے کلام کی خوشخبری جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے، تاکہ اس کلام کے وسیلہ سے، خوشخبری کے وسیلہ سے لوگ خدا کے کلام کو سنیں اور بہت سارے لوگ خدا آسمان کی بادشاہت میں داخل ہوں. تو خدا اس چینل کو بڑھائے، برکت دے، تاکہ یہ خوشخبری چینل جو ہے خدا کے کام میں آگے بڑھے، ترقی کرے اور مسیح کی خوشخبری کو پھیلانے کا وسیلہ ہو. آمین. خوشخبری سب کے لیے. ویلکم بیک. اور یاد رکھیں خوشخبری سب کے لیے. پریز گاڈ. عزیز بہن بھائیو، ہم زبور 1 اس کے آیت 2 کو ہم پڑھ لیتے ہیں کہ دن رات اس کی خوشنودی ہے شریعت، اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا. یشوع کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی دن رات خداوند نے کہا کہ تیرا دھیان نہ دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا. ٹھیک ہے جی، یاد رکھے خدا نے صرف ایک بات اس کو کہی تھی، دن رات میری شریعت پر تیرا دھیان رہے. یہ نہیں کہا کہ یونیورسٹی پہ، یہ نہیں کہا انجینئرنگ پہ، یہ نہیں کہا کہ کاروبار پر، یہ نہیں کہا. مجھے غلط نہ سمجھے گا کہ میں پیسے اور پڑھائی کے خلاف منادی کر رہا ہوں، نہیں بھائی. اقبال مندی، سرفرازی خداوند کے کلام اور اس کے وچن اور تابعداری کی وجہ سے ملتی ہے. بائبل میں لکھا خدائی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ابس ہے. صحیح ہے، ٹھیک ہے. لوگوں کو بغیر خدا کے بھی سرفرازی تو میں اس کو نہیں کہوں گا، وہ شیطان کی طرف سے. کوئی بھی چیز جو خداوند، پہلے دیکھیں سمپل سی بات کو سیکھ لیں. بائبل میں لکھا ہے پہلے ڈھونڈو اس کی راستہ بازی تو ساری چیزیں. پہلے خدا ہماری زندگی میں آتا ہے پھر سرفرازی ملتی ہے. بغیر خدا کے جو سرفرازی ملتی ہے وہ ابلیس کی طرف سے ہے، کیونکہ پہلے خدا اپنے راج کو ہماری زندگی میں قائم کرتا ہے، اپنی بادشاہت کو، یعنی کہ ہمیں اپنی بادشاہت کا فرزند بناتا ہے. وہ کہتا ہے اس لیے دن رات میرے کلام پر تیرا دھیان رہے گا، پھر تجھے اقبال مندی ملے گی، پھر تو ایگزالٹ ہوگا، پھر تو بلیس ہوگا. شریعت پر دن رات تیرا دھیان. دن رات کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بغل میں بائبل دبا کے اور بڑی سی صلیب گلے میں لٹکا کر جو ہم گھومتے پھریں. اول تو یہ ہے میرے بھائی میری بہن، صلیب پہ لٹکنے والے خدا نے تو کہا ہی نہیں کہ صلیب کو گلے میں لٹکاؤ. اس نے کہا صلیب اٹھا کر میرے پیچھے ہو جاؤ، کیونکہ صلیب جو ہے وہ دکھوں کو ظاہر کرتا ہے، صلیب خداوند کی ویژن کو ظاہر کرتا ہے، صلیب خدا کے بوجھ کو جو وہ میرے اور آپ کے لیے رکھتا ہے اس کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم نے صلیب روحانی طور پر اٹھانا ہے، اس کے کنگڈم میں شامل ہونا ہے، اس کے ویژن میں، اور اسپریڈ دس گوسپل کرنا ہے. ہم نے لٹکا کر ٹھیک ہے لٹکا رہے ہیں، ٹھیک ہے پریز دی لارڈ، لیکن لٹکانے سے ہمارا فخر نہیں ہے کہ بڑی بڑی صلیبیں لٹکا کر ان کی زندگی سے یسوع نظر نہیں آ رہا. یسوع مصلوب، یسوع ہم نے اپنے جسم سے دکھانا ہے. پولس کہتا ہے آگے کو کوئی مجھے کچھ نہ کہے، میں اپنے جسم پر مسیح یسوع کے داغ لیے پھرتا ہوں. مصلوب یسوع کا خون ہم نے اپنے جسم پر لے کے پھرنا ہے. اس کے کوڑوں کے دھبے اور داغ اور اس کے بوجھ اور اس کے آنسوؤں کو ہم نے لے کے اپنے جسموں سے کو دکھانا ہے لوگوں کو. ہاللیلویہ. آگے چلتے ہیں خداوند کے کلام میں. اس نے کہا دن رات آپ کالج میں ہیں، یونیورسٹی میں، کام پہ ہیں، کاج پر ہیں، کچھ بھی آپ کر رہے ہیں، کہیں بھی آپ کنیکٹ ہیں، آپ ایماندار آدمی خدا کے خوف میں رہتا ہے. وہ منہ سے بات نکالتے ہوئے ڈر رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ یادگاری کے دفتر میں لکھی جا رہی ہے ہماری باتوں کو. خدا دیکھ رہا ہے ہمارے کردار کو، خدا جان رہا ہے میری باتوں کو، ہم کن کے ساتھ منگل ہو رہے ہیں، کن کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں. کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کوئی بولے تو ایسا بولے جیسے مسیح یسوع کا کلام. ایمانداروں کی باتوں سے لوگ بلیس ہوتے ہیں، ایمانداروں کی رفاقت سے لوگ بلیس ہوتے ہیں، ایمانداروں کے ہاتھ بڑھانے سے معجزے ہوتے ہیں. آئیے ہم دن رات اس کے کلام کو، اس کی شریعت کو اپنے اندر لے لیں. اچھا جی، اور پھر ایک اور بلیسنگز وہ یہ کہتا ہے ایماندار کے لیے، ورس 3 کے اندر آیت 3 میں کہتا ہے وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا جاتا ہے،
जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता, सो जो कुछ वो करे बार बार होगा। हालेलुया, हालेलुया। कितनी उम्दा और कितनी बड़ी ब्लेसिंग्स की बात है। वो उस दरख्त की मानिंद है जो पानी की नदियों के पास लगाया जाता है। अजीज मेरे बहन भाइयों, आपको मालूम है कि पानी जो है वो दरख्त की जान है। उसकी जड़ें जो जमीन में होती हैं, जब तक उसको पानी नहीं वो लेगा तब तक हरियाली और उसकी ग्रोथ नहीं हो सकती है। यह पानी खुदावंद के पाक रूह को भी जाहिर करता है। ईमानदार, अगर हमारी जड़ें खुदावंद के साथ और पाक रूह के साथ कनेक्ट है तो रेवलेशन आसमान से हमारे अंदर आएगा और आसमानी हेवनली रेवलेशन को लेकर हम यीशु के नाम में आगे जाएंगे। अगर कनेक्शन ही नहीं है तो हमारी जिंदगी से हरियावल क्या नजर आएगी? चेहरे मुरझाए हुए, ओ पाजी मेरे वास्ते दुआ करो, मेरे वास्ते दुआ करो, हर वक्त मुरझाए हुए, डिप्रेशन। ईमानदार बिलीवर्स भी मैंने देखे हैं बेचारे डिप्रेशन में मारे होते हैं क्योंकि वो कनेक्ट ही नहीं है। कनेक्शन जब पाक रूह के साथ आएगा तो आप नाचते फिरेंगे, आप हबक्कूक की तरह कहेंगे कुछ भी ना हो मेरे पास, मुझे तू चाहिए, उछलता फिरेगा। कनेक्शन बहुत जरूरी है पाक रूह के साथ। वो कहता है वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नदियों के पास। अजीज मेरे बहन भाइयों, मैं आपको ये खुशखबरी देता हूं, मैं आपके लिए ये प्रोफेटिक वर्ड्स रिलीज करता हूं देखने वालों के लिए। मेरे भाई मेरी बहन, खुदावंद के कलाम को रिसीव करें। ये नबूवती कलाम जो अब मैं करने लगा हूं, जो बात अब मैं कहने लगा हूं, मसीह यीशु के हाजिर नाजिर जानते हुए उसके अंडर एनॉइंटिंग में खुदावंद का शुक्र करता हूं कि खुदा ने मुझे एज अ पास्टर और एज अ अंडर एनॉइंटिंग, एज अ प्रॉफिट एनॉइंटिंग के अंदर वो मुझे एज अ प्रॉफिट के ऑफिस में मुझे इस्तेमाल करता है। मैं रिलीज करता हूं कि हर वो ईमानदार जो पाक रूह के साथ सही तौर से कनेक्ट है, वो उस दरख्त की मानिंद लगाए जो पानी के पास लगाया जाता है। किसी भी किस्म का रिसेशन, किसी भी किस्म के जो कारोबार और दुनिया में जो रिसेशन आ रही है, जो कमी आ रही है, यीशु मसीह के नाम में ईमानदारों की जिंदगी से बेरोजगारी, इस लानत को मैं रिब्यूक करता हूं खुदावंद यीशु के नाम में। ईमानदार उस दरख्त की मानिंद हो जो इस ज़बूर 1 में कहा है कि वो पानी की नदियों के पास, जिसके बारे में लिखा है लगाया जाता है, जो अपने वक्त पर फूलता है और जिसका पत्ता भी नहीं। आपका वक्त यीशु के नाम में रिलीज हो, आपकी ब्लेसिंग्स यीशु के नाम में रिलीज हो, रिसीव करें। आपका वक्त रिलीज होता है, आपकी ब्लेसिंग्स रिलीज होती है। लानते, कर्ज, बीमारियां और बेरोजगारी और पैसे की तंगी, यीशु मसीह के नाम में मैं इन सारे बंधनों को मैं तोड़ता और खोलता हूं, सारे बंधनों को, दरवाजों को। यीशु के नाम में आप बरकत को पाएं। वो कहता है वक्त पर, और जिसका पत्ता भी मुरझाता नहीं है। पत्ते क्या है? अगर आपकी जड़ें, मैं खुदावंद में हूं, अगर मैं खुदावंद में हूं, मेरा कनेक्शन खुदा के साथ है, मेरी डालियां, मेरे बच्चे और मेरे पत्ते, मेरे बच्चों के बच्चे, अगर मैं खुदा के साथ कनेक्ट हूं, मेरी जनरेशन मेरी वजह से, क्योंकि मैं खुदावंद में हूं, ये ब्लेसिंग्स मेरी जनरेशन को भी मिलेगी। वो भी हरे भरे रहेंगे। पतझड़, ऑटम उनके ऊपर नहीं आएंगे, वो सदा सदा बाहर रहेंगे, क्योंकि खुदावंद से डरने वालों पर खुदावंद का फजल, उनकी बरकत 1000 पुश्त तक जाती है। ये बाइबल का वादा है। इसलिए अजीज मेरे बहन भाइयों, अगर आप खुदावंद में नहीं है, खुदावंद के साथ कनेक्ट हो जाएं, क्योंकि वो आपकी डालियों, आपके पत्तों को भी वो हरा भरा कर देगा। आइए अब दूसरी पर्सनालिटी को हम लेते हैं, और ये दूसरी पर्सनालिटी शरीर है, यानी कि जो खुदावंद में नहीं है। वो कहते हैं शरीर ऐसे नहीं है, बल्कि वो भूसे की मानिंद है जिसे हवा उड़ा ले जाती है। अब शरीरों के बारे में आप देखें, शरीरों का इंट्रोडक्शन खुदा का कलाम करता है, वो भूसा है। जितना भी पैसा, जितनी भी इसकी पोस्ट हो ऊंची, वो कहता है अगर खुदावंद यीशु नहीं है तो वो भूसा है। भूसा जो आग में डाला जाता है। याद रखें, अमीर आदमी के बारे में इस तरह लिखा है खुदावंद के कलाम में, नए अहदनामे में। खुदा ने 2 आदमियों का जिक्र किया और कहा कि एक अमीर आदमी और एक गरीब आदमी जिसका नाम लाजर था। खुदावंद के कलाम के मुताबिक अमीर आदमी को नाम ही नहीं दिया गया। नाम पर्सनैलिटी को जाहिर करता है, नाम शख्सियत को जाहिर करता है। गरीब आदमी की शख्सियत है, वो गरीब है मगर नाम लाजर है।
ارے میرے بھائی، اگر آپ کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس یسوع ہے تو آپ شناخت رکھتے ہیں، خدا آپ کو جانتا ہے۔ اور امیر آدمی کے لیے لکھا ہے ایک ہوگا امیر آدمی مگر غریب آدمی اس کا نام لازر ہے۔ یہ خدا پہچان دیتا ہے امیر آدمی کی، نام ہی نہیں ہے اس کا، پرسنالٹی نہیں ہے، پہچان ہی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے بھوسے کی مانند، اس لیے کہ شریر عدالت میں قائم نہیں رہیں گے۔ خطاکار صادقوں کی عدالت، یعنی کہ جب خدا جو عدالت کرے گا وہ کہے گا کہ کسی کی زندگی اس کے مال پر موقوف نہیں ہے، کیونکہ ہماری زندگی خداوند کے ذریعے ہم محفوظ ہوتے ہیں، خداوند کے لہو میں چھپتے ہیں اور ہم برکت پاتے ہیں اور بلیس ہوتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کیونکہ خدا صادقوں کی راہ پہچانتا ہے۔ اگر صادق خداوند کی راہ پر چلتے ہیں، صادق نے یہ پہچان لیا ہے کہ راہ حق اور زندگی خداوند ہے، تو ہم اس کی راہ پر چلتے ہیں تو ہم برکت پاتے ہیں، ہم برکت پاتے ہیں۔ میں یہ دعا کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے کہ خداوند کا یہ کلام آپ دیکھنے والوں کے لیے برکت کا باعث بنے، تبدیلی کا باعث بنے۔ اگر اب تک آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، اپنا جیون دیں، کیونکہ وہ آپ کو اس درخت کی مانند بنانا چاہتا ہے جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا جاتا ہے۔ ایک دفعہ پھر میں پاسٹر فریڈرک ڈیکوسٹا گلاسگو اسکاٹ لینڈ سے آپ کا یہ جو کلام، یہ جو پروگرام میں لے کر آتا ہوں، کلام اور زندگی کے وسیلے سے خدا آپ کی زندگیوں کو چھوئے اور بدلے۔ میں ایک دفعہ پھر خوشخبری ٹی وی کے لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں۔ یاد رکھیں، خوشخبری سب کے لیے۔ ساروں کو جے مسیح کی۔